بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مومن اپنے گناہ کو چٹان جیسا باری سمجھتا ہے جس پر آگ گرے گی، اور منافق گناہ کو مکی جیسے سمجھتا ہے جو اس کی ناک پر بیٹھی اور اڑ گئے، لیکن اسے کوئی خبر نہیں.